إلا له وحده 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 لا لا شريك له شريك له وأشهد أشهد وأشهد وأشهد أن محمد محمد عبده تو پیسے وصول ہو گئے تھے اعجاز حسین نقشبندی گلزار مدینہ جمعہ جو تھا آپ کو پتا ہے صبح سے رات ہو گئی رات گئے تک مطلب جو ہے قرآن چلتا رہا صبح کام بھی تھا لیکن الحمدللہ یہ بڑے اعزاز کی بات ہے یہ بڑے کرم کے فیصلے ہیں کہ ظفر بھائی وہاں موجود ہیں غزنفر بھائی موجود ہیں قرآن گلزار مدینہ جو تھا وہاں جامی صاحب والی جو مسجد ہے آج کل وہاں پروگرام ہو رہا ہے رضا الدین صدیقی صاحب آئے ہوئے باقی لج باکس جو ہیں وہ آ گئے وہ بھی میں آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں اور لیٹس سی دس از اے چیکنگ آئی ایم گوئنگ ٹو امی ہاؤس جاگتے رہیو چوروں کی رکھوالی ہے سونا جنگل رات اندھیری تیری گٹھڑی تاڑی ہے سونے والو جاگتے رہیو سونے والو جاگتے رہیو تیری گٹھڑی تاڑی ہے جی دوستوں یہ اصل میں صرف چیکنگ تھی